अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। भारत को जंगी मैदान में मुंह की खाने के बाद सिफारती सतह पर भी आलमी हजीमत का सामना है। तहम अब जंगी मैदान के बाद दोनों ममालिक का सिफारती मिशन एक दूसरे के आमने सामने होने जा रहा है। दोनों ममालिक की जानिब से पार्लिमानी सिफारती मिशन को आमने सामने लाने का फैसला किया गया है। भारत ने जंगी मैदान के अलावा माशी सतह पर भी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, लेकिन वहां पर भी भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा। बेल आउट पैकेज पर कोई फर्क नहीं पड़ा और IMF वफ्द दूसरे राउंड के लिए पाकिस्तान आन पहुंचा। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपने जंगी अजाइम पर आलमी हिमायत हासिल नहीं कर सके और शायद यही वजह है कि पूरी भारत सरकार तिलमिला रही है। सिवाय इजराइल के कोई भी मुल्क भारत के इस जंगी जुनून का साथ नहीं दे रहा। भारतीय वजीर आजम ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की खुशामद में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। आपको याद होगा, नरेंद्र मोदी अमेरिका जाकर ट्रंप के लिए हाउडी मोदी के नाम से इलेक्शन कैंपेन चलाते रहे, जलसे जुलूस मुनक्किद करवाकर ट्रंप सरकार बनने के नारे लगाते रहे, मगर ट्रंप भी मोदी की शिद्दत पसंद अजाइम को सपोर्ट नहीं कर रहे। हालिया तनाज़े पर ट्रंप पाकिस्तान और भारत के बारे में क्या कुछ कह रहे हैं। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद से ही लग रहा था कि रेसिस्ट मोदी पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश करेगा और उन्हीं दिनों से ये अफवाह भी जेर गर्दिश है कि कौमी यकजहती के लिए साबिक वजीर आज़म इमरान खान को रिहा किया जा सकता है। गुज़िश्ता चंद रोज से स्पेशली इस अफवाह को ज्यादा तकवीत मिली है, खासकर उस वक्त जब मुल्क में ये डिस्कशंस होना शुरू हो चुकी हैं। मगर हैरानकुन बात यह है कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही इस तासुर की तरदीद कर रहे हैं। सेनेटर फैसल वाउडा साहब सेनेटर हैं, वो कहते हैं कि केसेस का कानून फैसला करेगा, ना कोई डील हो रही है ना ढील। इमरान खान की रिहाई अभी नजर नहीं आ रही। ये किस किस्म की खबर है कि जी कोई आगे ब्रीफिंग दे तो सेंसलेस खबर देने वाला भी, और ना कोई ऐसी डील हो रही है ना कोई ढील हो रही है। और ये रिहाई होते देख रहे हैं इमरान खान? अभी तो मैं नहीं देख रहा बिल्कुल। हुक्मरान जमात के पार्लिमानी लीडर सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब कहते हैं कि इमरान खान के पास अडयाला जेल में कोई एलची नहीं गया, कोई मुज़ाकरात या गुफ्तो शरीद नहीं हुई। ये सब दिल को बहलाने के लिए कुछ लोग अफवाहें छोड़ते रहते हैं। नहीं गया, कोई मुज़ाकरात नहीं हुए, कोई गुफ्तो शनीद नहीं हुई। ये सब दिल को बहलाने के लिए कुछ लोग अफवाहें छोड़ते रहते हैं। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने इस बारे में मौक़िफ़ देते हुए कहा कि जो कहते हैं कि सब अच्छा होने जा रहा है, ये ट्रक की बत्ती है। इमरान खान साहब की हमशीरा अलीमा खान साहिबा ने इस मामले पर सवाल उठाया है कि जब भी एक अवामी तहरीक का माहौल बनने लगता है तो अचानक कुछ लोग कहने लगते हैं कि इमरान खान जल्द रिहा होने वाले हैं। क्या ये लोगों को तकसीम करने के लिए किया जाता है? तीन दफा जब पता चलता है कि एहतजाज होने लगा, इमरान खान ने तहरीक की आवाज उठाई, इमरान खान रिहा होने लगे, ना कोई बातचीत हो रही है। मुझे बताएं, शहबाज शरीफ से क्यों बात करेगा इमरान खान, पहले ये बता दें। सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में। सलमान साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। सलमान साहब, गुफ्तगू का आगाज इसी बात से करते हैं कि इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात हुई है या नहीं हुई है, ये बड़ी बाज़गश इसकी है। आपको कोई इत्तला इससे मुताल्लिक आई है कि कोई जाके इमरान खान साहब से मिला है और कोई उनकी मुमकिन रिहाई की कोई डेवलपमेंट नजर आएगी आने वाले दिनों में? नहीं, मुझे इस हवाले से कोई इत्तला नहीं है। मेरी दीगर पार्टी के जो अहदेदारान हैं उनसे भी गुफ्तगू होती रहती है, तो किसी को इस हवाले से कोई इत्तला नहीं है। अब ये बिल्कुल है कि एक हफ्ते से तो मुलाकात किसी की नहीं हुई। कल मंगल का जो दिन है, ख़ानदान की वकला की मुलाकात का दिन है, तो हो सकता है कल अगर मुलाकात हो जाए तो कुछ पता चले, लेकिन अब तक हमारे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं। और कल उस लिस्ट में आपका भी नाम है सलमान साहब, तो आपको क्या लग रहा है कि हर दफ़ा की तरह ये फिर कल एक टेस्ट होगा आप लोगों के लिए? पेशेंस आप लोग का जो है वो उसका इम्तिहान लिया जाएगा? देखिए, इम्तिहान तो लिया जा रहा है, इम्तिहान पूरी कौम का लिया जा रहा है ना। पूरा निज़ाम जो है वो इस वक्त इस मुल्क में मैं समझता हूँ ज़मीन बोस हो चुका है। कोई कानून, आइन, अदालत का एहतराम कुछ भी नहीं है। हमारे पास अदालत के फ़ैसले हैं, अदालत ख़ुद अपने फ़ैसलों को पे अमल कराने से गुरेज़ां है। हमने तौहीन अदालत की दरख्वास्त 3 अप्रैल की दी हुई है, उसके बाद कई दरख्वास्तें और दी हैं। उन दरख्वास्तों को सुना नहीं जा रहा। हर हफ्ते जो होता है, जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक नाम दिए जाते हैं। उन नामों में से अपनी मर्ज़ी से एक आध को वो भेज देते हैं, 2 को भेज देते हैं, कुछ बाहर से लोगों को भेजते हैं जिनके नाम नहीं होते, और ये तमाम अमल हो रहा है। हमें रोक दिया जाता है। अडयाला के रास्ते में 1-2 मील दूर टैंकर, ट्रक खड़े होते हैं, पुलिस की गार्ड लगी होती है। तो ये तमाशा हर हफ्ते होता है, हर हफ्ते पूरी कौम इसको देखती है।
اور یہ بلا وجہ بات ہے. دیکھیں خان صاحب اگست 2023 میں پابند سلاسل ہوئے, اس کے بعد سے مارچ تک ہماری ملاقاتیں ہوتی رہیں. وکلاء کا حق ہے, ایک سائل کا حق ہے اپنے وکلاء سے ملے, اور یہ ہوتا رہا. اچانک فیصلہ کیا گیا مارچ میں کہ ہم نے ان ملاقاتوں کو نہیں ہونے دینا یا ان کو دشوار بنانا ہے. اس کے بعد سے یہ معاملہ اس طرح سے چل رہا ہے, اور اس کی کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی. رائٹ. سلمان صاحب, اسد کیسر صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ارادہ تھا کہ وہ وزیر اعظم اور جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے کر آ رہی تھی, لیکن یہ پلان پھر پائپ لائن میں تھا اور یہ صرف افیکٹ ہوا ہے پاکستان بھارت کی جو کشیدگی تھی اور وہ جو صورتحال تھی اس کی وجہ سے وہ ذرا متاثر ہو گیا. ایسی کوئی بات ہو رہی تھی آپ کی پارٹی میں انٹرنلی؟ گور صاحب نے تو اس کی تردید کر دی ہے. جی دیکھیں, گفتگو تو ہوتی رہتی ہے, وہ اس پہ عمل کب ہوگا. جو کچھ ہوا ستمبر 2024 جب قومی اسمبلی کے اندر گھس کے ممبران کو اغوا کیا گیا, زد و کوب کیا گیا, اس کے خلاف جو درخواست اسپیکر صاحب کو دی گئی اس پہ کیا عمل ہوا ہے. اس کے بعد لاتعداد ایسے واقعات ہیں جن کے حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ جو ایوان کا استحقاق ہے اس کو بچانے میں اسپیکر صاحب اور حکومت ناکام رہی ہے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ عدم اعتماد کی اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کے اس کا ٹھوس جواز موجود ہے. بس سلمان صاحب, آپ یعنی کہ اس کو ڈینائی نہیں کر رہے, یہ بات ہو رہی ہے اور یہ ممکنہ طور پہ کبھی بھی لے کر آئی جا سکتی ہے یہ تحریک؟ ظاہر ہے, دیکھیں تحریک تو کوئی بھی لائی جا سکتی ہے, اور یہاں جیسا میں نے عرض کیا جواز تو موجود ہے. بٹ سلمان صاحب, اس کے لیے پھر آپ لوگ کو نمبرز بھی چاہیے ہوں گے, تو پھر پیپلز پارٹی سے ملنے کے لیے پی ٹی آئی تیار ہوگی؟ نہیں دیکھیں, اتنی کوئی جزیات میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ان تحریکوں کا مقصد ہوتا ہے مسئلے کو اجاگر کرنا, جو کوتاہی ہوئی ہے اس کو اجاگر کرنا. جب تحریک پیش ہوتی ہے, بہت سے معاملات کے حوالے سے ایوان میں بات ہوتی ہے, تقاریر ہوتی ہیں, میڈیا سنتا ہے, عوام کے سامنے جو صورتحال ہے وہ واضح ہوتی ہے, تو ایک تحریک کے بہت سے مقاصد ہوتے ہیں اور وہ ان مقاصد حاصل ہوں گے. ان کا مقصد, بڑا مقصد یہ ہے کہ آگہی جو ہے, عوام میں آگہی کو بڑھایا جائے اور جو صورتحال ہے وہ عوام کے سامنے رکھی جائے. بٹ گوئنگ فارورڈ سلمان صاحب, ایک سوال ضرور اس سے متعلق کروں گی کہ اگر پیپلز پارٹی جس کو بارہا اعتراضات موجودہ حکومت پہ ہے, although it's part of the government but it says it's not in the cabinet, it's not very much part of the government, نون لیگ سے جو اعتراضات ریز کرتی ہے, کیا کہیں نہ کہیں آپ لوگ کے جو انٹرسٹ ہیں وہ کہیں نہ کہیں الائن ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, جو بھی جماعت آئین اور قانون کی سربلندی کے لیے کام کرے گی, جو الیکشن کی لوٹ ہوئی, جس طرح عوام کے مینڈیٹ کو سلب کیا گیا, اگر کوئی جماعت اس حوالے سے اپنے رویے پر نظر ثانی کرتی ہے اور جمہوریت کے لیے کام کرنا چاہتی ہے, 26ویں آئینی ترمیم کو ہم رد کرتے ہیں, اس رد کرنے میں ہمارا ساتھ دینا چاہتی ہے, تو بالکل بات ہو سکتی ہے. لیکن ہم کوئی یہ نہیں کریں گے کہ کسی چال کا حصہ بن جائیں. ہم اصول کی بات کر رہے ہیں, اور اصول پر اگر ہمارے ساتھ کوئی کھڑا ہوتا ہے تو ضرور کھڑا ہو. بٹ سلمان صاحب, وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد اگر آپ لانا چاہتے ہیں لائیں, جو رئیس ساکھ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. نہیں, یہ کہنے کی باتیں ہیں. دیکھیں, ساکھ کیا ختم ہوگی؟ اگر حقیقت سامنے لائی جاتی ہے, آئینہ دکھایا جاتا ہے, تو اس میں کوئی ساکھ ختم ہونے کی بات نہیں ہے. نمبر جو بھی ہوں گے, نمبر تو جس طرح پیدا کیے گئے ہیں ہم سب جانتے ہیں, پوری قوم جانتی ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے وقت جو کیا گیا, جس طرح اغواکاریاں ہوئیں, لوگوں کو غائب کیا گیا, بیمار لوگ لرزتے ہوئے ایوان میں لائے گئے, تو اس کو اگر یہ جمہوریت کہتے ہیں اور اس پر فخر کرتے ہیں تو کیا کہہ سکتے ہیں. بس سلمان صاحب, ایسا تو نہیں ہوگا, وہ اسپیکر صاحب بھی سارکیسٹکلی تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لے کر آئیں گے تو آپ کے پی ٹی آئی کے نمبرز کم نہ ہو جائیں؟ دیکھیں, شاید ان لوگوں کو ادراک نہیں ہے کہ یہ کس ایک مذاق کا حصہ اس وقت بنے ہوئے ہیں. اس نظام کو قوم کس طرح سے دیکھ رہی ہے. دیکھیں, قوم نے بہت اہمیت کا ثبوت دیا ہے, یگانگت کا ثبوت دیا ہے. دشمن کے مقابلے میں ہم سب کھڑے ہوئے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے ہوں گے. کسی کو کوئی گمان نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان میں کوئی اس حوالے سے نفاق ہوگا.
لیکن جو حقیقت ہے، جو ہمارے ملک کی جمہوریت کا حال ہے، جو آئینی جو ہماری شکیں ہیں ان کے ساتھ جو مذاق کیا گیا ہے، جو آئینی نظام ہے اس کو جیسے زمیں بوس کیا گیا ہے، عدلیہ کی آزادی کو جیسے تلف کیا گیا ہے، یہ تمام حقیقتیں اپنی جگہ ہیں، ان سے صرف نظر نہیں ہو سکتا. ہم ان کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے. مقصد آواز اٹھانا ہے، عوام کے سامنے موجود رہنا ہے، عوام کی عدالت میں اپنا مقدمہ رکھنا ہے. عوام کی عدالت اب اس ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے اور ہمارے تمام مقدمے جو ہیں اس عدالت میں اب لڑے جا رہے ہیں. اور جس کے حوالے سے آپ نے یہ بھی کہا کہ جو اس نظام میں عدلیہ کے لیے اور آئین کے لیے کوئی نرم گوشہ اگر ہے تو وہ نظر نہیں آ رہا، جہاں پر آپ کہتے ہیں کہ یہ سب اچھا ہونے جا رہا ہے کہ یہ بھی ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا ہے. پر سلمان صاحب اچھی ڈیولپمنٹ یہ نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی جو فیملی اور جو ایک عرصے سے نظر آ رہا تھا کہ کچھ فرکشن تھی یا کچھ اختلافات جس کا اظہار برملا بھی کیا جاتا رہا، میڈیا کے سامنے بھی کیا جاتا رہا، جس کو ہمیشہ ایک جمہوریت کا حسن قرار دیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے چاہے وہ انٹرنلی کچھ ڈفرینسز اگر سرفیس کر رہے ہیں تو وہ پازیٹیولی اس کو دیکھنا چاہیے. بٹ فیملی اور اب پارٹی وہ ہمیں الائن نظر آ رہی ہے. فیملی نے جہاں پر ان کی بہنوں نے عمران خان صاحب کی اناؤنس کیا ہے کہ وہ احتجاج کریں گی، وہ لیڈ کریں گی، دونوں کی اب یہ ہو مذاکرات یا ان کے درمیان جو ہے وہ بات چیت کوئی سلسلہ شروع ہوا ہے؟ جو فینسز ہے وہ ہمیں مینڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ نہیں، کوئی جھگڑا، کوئی نفاق کبھی بھی نہیں تھا. یہ چیزیں میڈیا پہ زیادہ بڑھا کر پیش کی جاتی ہیں. کوئی دو لوگ بات کر دیں، کوئی ٹویٹ کر دے تو ایک ہفتہ اس پہ پروگرام ہوتے ہیں کہ پارٹی میں بہت خلفشار ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیے، کسی بھی بڑی جماعت میں گفتگو بھی ہو سکتی ہے، کچھ لوگ ناراض بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ہمارا مقصد بالکل واضح ہے. عمران خان صاحب کی لیڈرشپ بالکل واضح ہے، ان کی قیادت میں سب متحد ہیں اور مقصد بالکل واضح ہے کہ ہم نے جمہوریت کے لیے کام کرنا ہے، عمران خان صاحب کی آزادی کے لیے کام کرنا ہے. ان کی آزادی اس بات کا مظہر ہوگی کہ ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہے. رائٹ. بٹ سلمان صاحب، کیا یہ عمران خان صاحب کی بہنوں کی جانب سے پارٹی قیادت پہ کوئی پریشر دیا گیا ہے کہ وہ احتجاج کرے اور بدھ والے دن پارٹی علامتی دھرنا بھی دینے جا رہی ہے؟ دیکھیں، یہ دیکھیں گے، اس پہ میں کوئی زیادہ بات نہیں کر سکتا. یہ موقع پہ کیا ہوتا ہے دیکھیں گے. اس دن عمران خان صاحب کی درخواستیں لگی ہوئی ہیں سزا معطلی کی، بشرا بی بی صاحبہ کی بھی. اس حوالے سے ایک یکجہتی کا اظہار ہے. رائٹ. سلمان صاحب، یہ جو سزا معطلی کے حوالے سے جو درخواست ہے، اس حوالے سے بھی جو باتیں ہو رہی ہیں کہ کیا بشرا بی بی کو یہ بینیفٹ دیا جا سکتا ہے خاتون ہونے کا، اور اگر ریلیف جو ہے کیا ممکنہ طور پہ دیا جا سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، قانون میں اس کی گنجائش ہے اور دونوں کے حوالے سے کیس تو کچھ بھی نہیں ہے، بالکل بوگس کیس ہے. لیکن بشرا بی بی کے حوالے سے تو بالکل بھی کوئی کہنے کو بھی بات نہیں ہے. وہ نہ کابینہ کا حصہ، نہ وہ حکومت کا حصہ. ان کے اوپر کیا الزام لگایا ہے سوائے اس کے کہ وہ جو ٹرسٹ ہے اس میں وہ ایک ٹرسٹی ہیں. تو اس لیے ان کے حوالے سے تو بالکل ہی یہ معاملہ اتنا مذاقہ خیز ہے کہ تصور نہیں کیا جا سکتا. عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی بالکل کوئی کیس نہیں بنتا. تمام معاملہ برطانیہ میں ہوا. ملک ریاض خاندان اور برطانیہ کے اداروں کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہے اس سے عمران خان صاحب کا یا پاکستان کی کابینہ کا. وہ رقم وہاں ایک معاہدے کے تحت انہوں نے بھیجی سپریم کورٹ رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں، اور اس میں کس طرح عمران خان صاحب ذمہ دار بنتے ہیں. تو لہٰذا مقدمہ تو کچھ بھی نہیں ہے. رائٹ. سلمان صاحب، اور مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے جو آج بھی زیر سماعت تھا، اور جو 11 رکنی بینچ ہے اس کے اوپر جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے اعتراض عائد کیا ہے. جو ریویو کا جو بینچ تھا اوریجنلی اسی کو ہی سننا چاہیے تھا. یہ ضرور بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف، لائک آئی مینشن بیفور ایز ویل، کہ اعتراضات تو آپ لوگ کی جانب سے اٹھائے گئے ہیں ہمیشہ سے اور ویلڈ بھی وہ تصور کیے جاتے ہیں، بٹ ان اعتراضات کا جو ہے وہ اس کو ایڈریس نہیں کیا جاتا. تو یہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ بینچ پر اعتراض اس کو بھی نظر انداز کیا جائے گا؟ دیکھیے، میں کیا کہہ سکتا ہوں. ہمارا تو فرض ہے کہ آئین اور قانون کی بات کرتے رہیں، اور ہمارا جو 26ویں ترمیم کے حوالے سے مقدمہ ہے وہ ہے ہی یہ کہ 26ویں آئینی ترمیم کا بڑا مقصد یہ تھا کہ جو فوجی عدالتوں کے ذریعے سزائیں دلوائی گئی ہیں ان کو بحال رکھا جائے.
सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने उन सज़ाओं को कलअदम करार दे दिया था, उस तमाम कार्रवाई को कलअदम करार दे दिया था 5 जज साहिबान ने। अब 7-2 से बल्कि 5-2 से 7 रुकनी बेंच ने उस फैसले को ख़त्म किया है। और हुआ ये कि 12 सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान में से 7 आज भी ये कह रहे हैं कि सिविलियन की ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकती, 5 कह रहे हैं हो सकती है, और 5 का फैसला अब मुकद्दम ठहरा। इसी तरह जो रिज़र्व्ड सीट्स का मामला है, हम समझते हैं ये एक वजह बनी 26वीं आईनी तरमीम की। तो अब अगर इस फैसले को रद्द किया जाता है तो हमें ज़ाहिर है बहुत अफसोस होगा, ये आइन और कानून के ख़िलाफ़ होगा, ये पाकिस्तान के अवाम की जो मंशा है हम समझते हैं उसके ख़िलाफ़ होगा। और जो फ़ैसला दिया गया जुलाई 2024 में वो बिल्कुल ठीक है, जमहूरी अक़दार के ऐन मुताबिक है। जो एतराज़ आज किया गया वो ये था कि 13 मेंबर बेंच के फ़ैसले को 11 मेंबर बेंच रिव्यू नहीं कर सकता। यहाँ पहले 13 जज साहिबान बैठे, 2 ने अपना फ़ैसला सुना दिया, उसके बाद बेंच को रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया, और रिकॉन्स्टिट्यूट करके ये बेंच अब 11 रुकनी बेंच है। तो एतराज़ ये किया गया कि एक छोटा बेंच बड़े बेंच के फ़ैसले को रिव्यू नहीं कर सकता। राइट, बट सलमान साहब अब ये ज़रा एक नॉन लीगल सवाल भी है। जो इस वक्त ड्राइंग रूम डिस्कशंस हो रही हैं वो ये हैं कि ये इस केस में जो सीट्स है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं बल्कि दीगर में तकसीम कर दी जाएंगी। आपको भी ऐसा ही लग रहा है कि जो रिवायत और आपने जिस तरह से मेंशन किया 26वीं आईनी तरमीम का, जहां पे वो एक कोर उनके टारगेट्स हों, वो तवातर के साथ अचीव करते हुए आए हैं, और ये रिजर्व सीट्स भी फिर आप लोग के हिस्से में, आप लोग की बास्केट में नहीं आएंगी? देखिए, मैंने तो पहले ही अर्ज़ किया कि हम अपने मुकदमे अब अवाम की अदालत में लड़ रहे हैं। हम ज़रूर अदालतों में जाते हैं, 26वीं आईनी तरमीम के बाद हम बग़ैर किसी उम्मीद के अदालतों में जाते हैं। हम वहाँ जाकर बिल्कुल कानून और आइन की बात करते हैं, लेकिन हमें उम्मीद अब कोई नहीं होती। तो जो होगा वो देखा जाएगा। देखिए, जब ये फ़ैसला नहीं भी था, हमें जब सीटें दे दी गई थी जुलाई 2024 में, तो 10 माह उस फैसले पर अमल नहीं हुआ, और हमारी जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त है उसको नहीं सुना गया। अब भी उसको पसे पुश्त डाल दिया गया है। एक तरह से हुक्म उदूली को, तौहीन अदालत को नज़रअंदाज किया गया है। तो ये मामला हमारे सामने है, कौम के सामने है, हम बात करते रहेंगे। पहले उन्होंने जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम की, अब शायद ज़रा आसानी से कर लें अगर उनको मखसूस नशस्तें मिल जाती हैं, लेकिन कर तो पहले भी ली थी। जो भी तरीका किया हमने उसको चैलेंज किया हुआ है। मामला आवाम के सामने है, कौम के सामने है, लेकिन जो इस मुल्क में इस वक्त एक दिखावे का निज़ाम चल रहा है वो चलता रहेगा जब तक हम एक बुनियादी तब्दीली इस मुल्क में नहीं लेकर आते। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया सलमान अकबर राजा साहब। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।